अस्सलाम वालेकुम, खबरदार में खुशामदेद। मैं हूं आपका होस्ट आफ्ताब इकबाल। ख़वातीन हज़रात, एक अखबारी खबर के मुताबिक चाइनीज चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदर और नायब सदर के घर से 5 लाख रुपया चोरी कर लिया गया। पुलिस ने 24 घंटे के अंदर अंदर ना सिर्फ चोर पकड़ लिए बल्कि मसरूका रकम भी बरामद कर ली। बिल्कुल इसी तरह आईजी पंजाब के खानसामा की मोटरसाइकिल चोरी कर ली गई थी और वो भी ठीक 24 घंटे बाद बरामद कर ली गई। अब सवाल यह है कि इस मुल्क में रहने के लिए क्या हमें चाइनीज नेशनैलिटी ले लेनी चाहिए या कम से कम पुलिस में आपकी नौकरी जरूर होनी चाहिए और वो भी आईजी डीआईजी के लेवल की। सर, मेरे एक दोस्त के यहाँ डकैती हुई 2 दिन पहले। अच्छा। और पुलिस उनको इस चीज पे सरार कर रही है कि आप डकैती की बजाय चोरी का मुकदमा दर्ज करवाएं, क्योंकि डकैती के ऊपर बाज पुलिस होती है, वो उससे बचना चाहते हैं। किसी शरीफ आदमी के 50 लाख रुपए भी उसकी उम्र भर की कमाई, उसकी 2 बेटियों का जहेज डकैत उठा के ले जाए, 10-10 साल लग जाते हैं, कोई सुराग नहीं मिलता। सब ताजर सख्त परेशान है, चोरियां डकैतियां रोज होंदियां ने। हाँ जी, ताजरों का तो बहुत ही बुरा हाल है। ताजर बेचारे होते मतमव्वल हैं, इनकी जेब में पैसे होते हैं लेकिन टोटली बेनवा। सर, साडे मुल्क का की हाल कर छड़िया, साडे शर्म आंदी है तेरे नहीं आया। सबसे बड़ा फॉल्ट सिस्टम का है। कोई शख्स भी अच्छा सिस्टम बनाने के लिए तैयार ही नहीं है। एक अच्छा ऑफिसर आता है, वक्ती तौर पर बेहतरी जरूर नजर आती है, उसके बाद वही हालात वापस लौट आते हैं। ये जैसे जुल्फिकार चीमा की मिसाल हम अक्सर डिस्कस करते हैं, वो काफी सारे रिफाही काम मौसूफ करते रहे जब तक आईजी रहे हैं, जब तक डीआईजी रहे हैं, इवन एसपी और एसएसपी दौर के उनके बड़े लाजवाब किस्से हैं, लेकिन वो भी सिस्टम बनाने में नाकाम रहे। एक नेक काम की इख्तरा डाल देना इस मुल्क में काफी नहीं है, उसको रासख करना, उसकी हिफाजत करना बहुत जरूरी है। फिर तैयब चीमा जब तक लाहौर ट्रैफिक के इंचार्ज रहे, मैं ये नहीं कहता कि वो बहुत ही आउटस्टैंडिंग और काबिल रश्क अफसर होंगे, उनसे बहुत बेहतर अफसर भी मौजूद हैं, लेकिन चीमा साहब ने हमारी गुजारिश पे, हमारी बार बार याद दहानी पर एक वाव की, एक वादा किया, एक अहद किया कि सर जब तक मैं यहां पर हूं, अब आपको शहर के अंदर ये हैवीली लोडेड और स्टफ्ड ट्रॉलियां ये नजर नहीं आई। आपने देखा किस कदर बड़े जगरनॉट बने होते, लगता है जैसे कोई शिप आ रहा है सड़क के ऊपर। उन्होंने वादा किया था कि मेरे होते हुए ये नहीं होगा और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह वो मुझे कभी नजर नहीं आई। फिर से शुरू होगी, क्यों? मौसूफ ट्रांसफर हो गए। अब नए आने वाले अफसरों को भी मेहरबानी करनी चाहिए। दूसरा, ये जो ट्रॉलियों वाले, ट्रैक्टरों वाले, ट्रकों वाले, वैगनों वाले लाउड स्पीकर एक्ट की खिलाफ वर्जी करते हैं, ये भी ट्रैफिक पुलिस का काम है। ट्रैफिक पुलिस भी और दूसरी पुलिस का भी काम है इन्हें चेक करना। ट्रैफिक सजे खबे हुए तो असी गल कर ली है। तुम्हारी वजह से ये ट्रैफिक खराब है, नालायकों की वजह से। मैं तो कभी बड़ी ट्राली नहीं देखी। तुमने छोटी भी नहीं देखी हो। अच्छा, अगू जुगता नहीं करनी है। हनी सारी ट्रालियां जानते वेखते रहते और ट्राली विचों गन्ना खिंच के चूपन का जो मजा है और दुनिया जाने च नहीं। एक्टर हमेशा गरीब ही होता है। नहीं, वैसे एक जमाना था कि ये एडवेंचर बड़ी जबरदस्त है। अच्छा जी, गन्ना खींचने का कोई तरीका दसो। आपने भी गन्ना खींचा कभी? अच्छा, आपने ये ग्लासेस क्यों लगा रखे? ऐसे शौकिया लगाए, मेरा शूट हुआ था ना आज। ओए, शूट का हुआ था? बड़ी बड़ी मॉडल है, तुझे देखिया नहीं? मॉडलिंग करती है? हाँ जी। किस चीज की? ਇਹਦਾ सोखने का इश्तिहार चलता रहे। यानी ये जो सूखापन। हाँ जी, हाँ जी। बदतमीजी ना करो, ये झूठ बोल रहा है, ऐसा कोई एक्ट नहीं किया मैंने। अच्छा, आप क्या करती क्या है? ये खजूरा का भी कर लेंदी जी। ये बड़ी सस्ती जी मॉडल है। जिन्होंने ने सब तो बड़ा इश्तिहार किया ना, वो बेरा का सी। और वड्डे मोटे बेर नहीं जिहड़े महंगे हुंदे ने, वो गल घोटू नहीं। और उन्होंने पैसे पूसे नहीं सी दिते। अच्छा। 1 किलो बेर दिते सन। उदों दा गले दा बेड़ा गर्क होया। ये ऐड भी कर दी और बेर बेच दी भी। ये बेरा दी, शकरकंदी दी ते मलोका दी ब्रांड एम्बेसडर। जानो मैं की सुन रहा जो सस्ते प्रोडक्ट क्यों नहीं छड़े? सस्ते प्रोडक्ट्स, वाह वाह वाह। भाई, मेरा नाम राणा नहीं, मैं कितनी बार को बता चुकी हूँ। ओदा नाम लतीफ है, तुम समझ नहीं आती। बात सुनो, क्यों पकड़ के लाए उसे? फिर जनाब 1500 बंदे का खा गया। इन्हें कोई इन्ने करके कोई 2.5-3 लाख रुपए खाधी बैठा लोगों का। और 100 फिल्म की थी, लगी एक भी नहीं।
اچھا بڑا منحوس آدمی ہے, تھانے دے سامنے پیسے لیتا ہے اور اندر دوڑتا ہے. اچھا جی, یہ دوسرا کون ہے یہ طویل قامت؟ لمبا جا طویل قامت لمبے کوئی کہتے ہیں. وہی جڑا جی لطو بھی نظر آ رہا ہے. یہ جناب انہیں چائنیز دے گھر چوری کیتی ہے. اچھا یہ ہے وہ چور. سر یہ نا اسی سی پیک تھیف رکھیا ہے. واہ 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 واہ. سر غلطی ہو جاندی بندے کولوں, ایویں بند کرن دا کی مقصد ہے؟ روز رات نو پھینٹی بھی لاندے نے, پیسے بھی برآمد کر رہے نے تے جوڈیشل نہیں کردے. مارتا کون ہے تمہیں؟ اے ٹیرا تمیز کر مطلب تمیز کر. اچھا ساری رات نیف بوٹے نو مار دے رہے ہیں. سر میں پھڑ کے لے آندا جی. یار ہر ایک کو صرف تم ہی پکڑ کے لاتے ہو. تھانے دار صاحب یہ کیا تماشا بنا رکھا ہے؟ او سر میں تے آپ بڑا پریشان ہاں کہ میں کتھے آ گیا. اوے تھانہ ہے کہ ٹیرا منڈی ہے؟ تمیز کر تمیز کر. یار میری بات سنو. کی گل ہے جوانا؟ یار میں اس سے بات کر رہا ہوں جو چور ہے. یہ ڈی سی او ہے, یہ بھی چور ہی ہے. یہ اور طرح کا یہ بیچارہ ضرورت مند ہے. وہ احمق چور جو ہے نا, اوے تمہیں شرم نہیں آئی؟ تم نے چائنیز کیا چوری کر لی؟ اور سر کیڑی قیامت آ گئی ہے, کی ہو گیا ہے؟ کہندے نے 46 ارب ڈالر دی انہوں نے انویسٹمنٹ کیتی, آہا سانو ملیا نہیں ٹگا بھی. تو میں کیا بندے اپنا حصہ تے کڈ. واہ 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 واہ. اچھا انہیں چوری کیتی, وہ کہہ رہے ہیں واہ واہ واہ. اگو منع کریدا ہوندا ہے, وہ ساڈے دوست نے. کون یہ چور؟ تسی جگتا تو باز کیوں نہیں ہوندے؟ میں چائنیز دی گل کر رہے ہیں. تم ویسے بے شرمی کر رہے ہو, تمہیں اندازہ نہیں کہ کتنا فائدہ ہو رہا ہے تمہیں بھی اس سی پیک کا. آؤ جی, اشارہ ریشم دا ٹھیکہ میرے پھپھڑ تو ملے ہے. یار یہ چور کم اور مبصر زیادہ لگتا ہے. محنتی اینکر لگ رہے سر. سر ویسے بڑی گل ہے, اخیر 24 گھنٹے جی منا لیا سو. کس نے؟ اٹیرے نے. تمیز کر, میں تمہیں سر تمیز کر تمیز کر. میں تھا مار دینا تینوں. او مارتے دیتا ہی تیرا بیڑا غرق ہو جائے. جاوید ڈنڈا صاحب کیا ہو گیا آپ کو؟ ڈنڈے چوال پہ گیا جی. آپ اپنا نام نا جاوید ڈنڈا سے جاوید گلی ڈنڈا رکھ لیں. اج خیر ہے تانوں, اج ساری آئٹماں لے کے ہی آئے ہو تسی. حنیف ہاں جی, بس تمہاری شامت آ گئی. نیو اللہ خیر. بات سنیں, یہ آپ کیا پیتے ہیں؟ میں نے اس دن سونگا تھا یہ عام پانی ہے. سارے کو معمولی پانی نہیں, اچھا, اے میرے مرشد نے بابا شاطر چنگاری, شاطر چنگاری مرشدہ دا نام ہے جی. وہ شاعر بھی ہے. وہ بہت کچھ نے جی. اچھا, انہوں نے کہا پتر بس اس پانی دے 3 گھٹ لانے نے, جس قسم دا مرضی کٹیا آدمی ہوگا تینوں سلوٹ نہ مارے تو ساڈا نا شاطر چنگاری تو آصف زرداری رکھ دے. واہ واہ واہ. ہر ایک کوئی گل ہے, شاطر چنگاری کی تو آصف زرداری کی. سر تسی یقین کرو اسی تھانہ کلچر بھی تبدیل کر دینا ہے اور ٹیرا کلچر بھی. ایتھے رک جا ٹیریا. آہا, بیڑا گرک ہوئے تیرے شاطر چنگاری دا. اس پانی چ بڑی طاقت ہے, یہ پانی پی کے اپنے مرشدہ نو بھی کوٹ دے. اور یہ پیچھے کون بیٹھی ہے خاتون؟ سارے ٹیرا پھڑ کے لے آیا, اے او چور دی بیوی ہے جی. اوے سامنے سے لاؤ, ادھر ادھر آؤ, خاتون آگے آئے. اٹھ بی بی آگے ہوگا جی. دسو صاحب رنو, دسو کی مسئلہ ہے؟ سر آپ کو کیا بتاؤ, لیڈی پولیس کے تو رشتے ہی نہیں آتے. یہ آپ کو کس نے کہا؟ وہ اس بیچاری ستم رسیدہ کی بات کر رہا ہے. ایدی گل کیتی ہے. اچھا جی, آپ کا شوہر ہے یہ؟ آہو جی میرا ہی شوہر ہے, میں ہی بد نصیب ہے گیا. اچھا جی, آپ کے ساتھ بھی بات کرتے ہیں, لیکن پہلے یہ جو بات لیڈی پولیس نے کی ہے اس پر آپ کو یاد ہے ہم نے کچھ سال ڈیڑھ پہلے ایک ریسرچ کر رکھی تھی کہ واقعی انہیں رشتے نہیں ملتے. ایگزیکٹلی, بالکل. تو اب بھی وہی سلسلہ پریویل کر رہا ہے. سر عوام بیسیکلی ان کو قبول نہیں کرتے. 2-3 بڑی وجوہات اس کی یوں ہے کہ ایک تو ان کی ٹائمنگ آڈ ہے, جانے آنے کا کچھ خاص پتہ نہیں ہوتا. دوسرا, لیڈی پولیس والی جو ہے تھوڑی ڈاڈی بھی ہوتی ہیں, مردوں کا ذرا نیچے رکھنے کی کوشش کرتی ہیں, اس وجہ سے لوگ پسند نہیں کرتے. اور سر تیسری بڑی وجہ, ایک کرمنل انوائرمنٹ میں رہ کے ان پہ اچھا خاصا اثر پڑ جاتا ہے, اس وجہ سے بھی گھر کا نظام ہے وہ خراب ہو جاتا ہے. لیکن میں تو سمجھتا ہوں کہ پھر تو مظلوم ہے یہ بیچاری. ایک تو آپ کی خدمت کر رہی ہیں, آپ کو سرو کر رہی ہیں, ان کے بغیر لاتعداد مسائل ہیں جو سر اٹھاتے ہیں. تو اس سے ہوگا یہ کہ اس حد تک ڈسکریج ہو جائیں گے یہ لوگ کہ اگلے 10-15 سالوں میں یہ رواج ہی ختم ہو جائے گا, لیڈیز فورس آپ کی ختم ہو جائے گی. آفتاب دیکھ رہے ہو یہ کیا کر رہی ہے پنجاب حکومت. آہا, یہ ہوتی ہے لا اینڈ آرڈر سچویشن. جا کے کے پی کے میں دیکھو ہم نے کس طرح سے پولیس کا سسٹم ٹھیک کیا ہے. خیر بہت زیادہ قابل رشک وہ بھی نہیں ہے, لیکن چند میجر چینجز آپ نے ضرور انٹروڈیوس کیے ہیں. پنجاب پولیس کا عالم یہ ہے کہ ڈیلی, ایک تازہ ترین ریسرچ کے مطابق ڈیلی 38 ڈکیتیاں اور 10 قتل رپورٹ ہوتے ہیں,
یہ وہ کرائم ہے جو رپورٹ ہو رہا ہے، رجسٹر ہو رہا ہے، ان رجسٹرڈ اس سے زیادہ ہے۔ آپ کی شہرت کو زیادہ اچھی نہیں ہے بی بی، آپ پروفیشنل چور ہیں۔ اسے تے شریف لوگ ہاں، اللہ معاف کرے، اسے کدی یہو جہا کام نہیں کیتا۔ کیوں جی، پہلے کبھی الزام لگا ان پہ؟ سر جی 2 وارداتاں پہلے پا چکے نے، اے لکھیا روز نام چ۔ کیوں بھائی، کیا کہتی ہو؟ سارے الزام دا کی ہے، الزام تے لگتے رہندے نے، الزام نواز شریف تے نہیں لگا یا۔ سر گلاں تے ہوندے رہن گیاں، انہاں نوں بہن دے تے کہو تہاڈے خوف نہ بہ نہیں رہے۔ نہیں، وہ سلم سمارٹ سٹاؤٹ آفیسر ہے، کھڑا ہوا اچھا لگتا ہے۔ ویسے ٹیڈی ہاں جی، اے بابے آصف شنگاری دا پتہ لب، کیوں؟ 1 لیٹر پانی دا سی پوا لئیے۔ اچھا جناب، ہمارا ایک سوال ہے، جی جناب، اگر آپ نے پیسے وصول کر لیے ہیں، اس نے اقبال جرم کر لیا ہے، تو اس کا جوڈیشل کیوں نہیں کر رہے؟ سر اے تے منیا نے تازہ ترین اچھا، تے جڑیاں پچھلیاں 2 وارداتاں نے تو کتنے کی وارداتیں تھی وہ 2؟ 15 لاکھ دیاں جناب۔ 15 لاکھ؟ ہاں جی، چائنیز کٹ کے اگر چائنیز دے پیسے پا لیندے نا، انہوں نے اپنا سولر پلانٹ لا لینا سی۔ صاحب بہادر، اسے چور نہیں ہے، ساڈی جان چھڑا دے سونیا۔ لو جی ایٹماں شروع ہو گئی۔ اچھا جی، اس جیسی عورتیں عام طور پہ کرتی کیا ہے کہ کہیں نوکری حاصل کرتی ہیں، پھر اپنی سفارش پر کوئی مالی، خانسامہ، ڈرائیور خود رکھواتی ہیں، اور ہوتا وہ ان کے گینگ کا ممبر ہے، کیونکہ اس وقت تک یہ اچھی خاصی جانکاری حاصل کر چکی ہوتی ہیں۔ پھر یہ ایک گینگ کی شکل میں گھر کا صفایا کرتے ہیں، اور بچوں تم چھوٹو گے نہیں، یاد رکھنا۔ فکر نہ کر، کچھ نہیں ہوئے گا۔ اچھا بندہ ہے جنانا چاہیے، فکر نہ کر، کچھ نہیں لگی 6 مہینے بعد میری ضمانت ہو جانی۔ سر دیکھیں، ہمارا تو آج تک کبھی کہیں نام نہیں آیا۔ وہ کہہ رہے ہیں 2 کیسز میں آپ کا نام ہے۔ سر جھوٹ بول رہے ہیں وہ۔ چپ ہے، یہ سڑیے میں بخانا۔ اے سر جی اے ویکھو تسی، آ ویکھ لو، ایک ایف آئی آر انہاں تے 2013 دی جے، تے ایک ایف آئی آر 2015 دی۔ اچھا، میں کوئی جھوٹ بول رہا ہوں؟ یہ تو ٹھیک ہے، لیکن سر جی ایف آئی آر چ کوئی لطیفے لکھے نے؟ ایف آئی آر میں نہیں لتی، ادھر دیکھو۔ لو جی ایف آئی آر تو ہن درج ہونی ہے جی۔ الرٹ بھائی، عملہ الرٹ، ویکھ لیے ایف آئی آر انہوں نے۔ الرٹ یہ تھے پڑ جو لینا ہے، بالکل الرٹ رہنا ہے، اور تو خاص طور تے ٹیریا تمیز کر، میں تو دسا تمیز کر۔ بابے دے ملانگ بھائی، بابے دے ملانگ۔ نیولو کی ہو گیا؟ اوئے وہ بوتل کتنے ہے؟ وہ میری بوتل ہے۔ اے تے نہیں سر، وہ تے خالی۔ تو پیتی بوٹیا؟ وہ میں نہیں پیتی سر، تیرا پی گیا ہے۔ تمیز کر، میں تو دسا تمیز۔ جی بابا، آج تو بعد بابا شاطر زرداری ساڈا بھی مرشد ہے۔ اوہ شاطر چنگاری ہے، وہ ایکو گل ہی ہے۔ سر جی انہوں روکو، اے ڈنڈا صاحب سے 2 گھٹ پینڈے سن، وہ تو پوری بوتل ہی مکا گیا جی۔ نیو کی مسئلہ ہے؟ اے تواڈے لا رہا جی، بریک لے لو۔ او بوٹے جی جناب۔ ادھر آ بلو، جی سر جی۔ 10 منٹ تک کدا مسئلہ ہے گا؟ اور بس سر کوئی مسئلہ نہیں ہے گا، ایتھے تسی افسر ہے گئے ہو، باقی سارے نکری لگے نے، کیوں جڑے اندر نے، اے ایک مائی بیٹھی ہے تھے بیچاری۔ ہمائی کی مسئلہ تیرا؟ میرا کی مسئلہ ہونا ہے بیٹی ریا۔ تمیز کر، میں تنے ساتھ تیرا کنو کے کتے؟ کبھی نظرات ہم لیتے ہیں ایک بریک، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ خواتین و حضرات، ہمارا سیگمنٹ ہے ابن بطوطہ، اور آج کا شہر ہے ایمسٹرڈیم۔ ایمسٹرڈیم نیدرلینڈز کا سب سے بڑا شہر اور دارالحکومت ہے۔ لیکن سر دارالحکومت تو ہیک ہے۔ میں تینوں 100 بار سمجھایا نا، نہ تو ہالینڈ گیا ہے، نہ تینوں پتا۔ اچھا، تم اس شخص کے ساتھ بحث کر رہے ہو جو خود 10 دفعہ گیا ہوا ہے۔ یہ 10 دفعہ گئے؟ ہاں جی۔ اچھا میں اسے کام کرنے گا، میں کوئی منگن نہیں گیا یہ۔ اچھا جی، ہیگ نہیں ہے، یہ ہے دا ہیگ، اس کے ساتھ دا لگتا ہے۔ دا ہیگ میں گورنمنٹ سیٹ موجود ہے، یہ صرف ایڈمنسٹریٹو کیپٹل ہے، ادروائز کیپٹل ایمسٹرڈیم ہے۔ یہ دریائے ایمسٹل کے کنارے آباد انتہائی خوبصورت شہر ہے۔ یہاں پر 1173 میں ایک بڑا خوفناک سیلاب آیا تھا، جس کے نتیجے میں ایک ڈیم بنا کر اس شہر کو محفوظ کر دیا گیا۔ تب سے اس کا نام ایمسٹل رے ڈیم مشہور ہوا،
اور آہستہ آہستہ اس میں سے ری نکل گیا اور ایمسٹل کی بجائے ایمسٹرڈیم مشہور ہو گیا۔ اس شہر کی وجوہات شہرت ویسے تو لاتعداد ہیں، مثلا دنیا کی سب سے بڑی پھول منڈی یہاں پر ہے۔ 2013 میں پوری دنیا کا 52% پھول یہاں سے گیا۔ پھر دوسری شہرت نہروں کی ہے، یہاں پر کئی 100 کلومیٹر طویل نہریں ہیں، 1200 کے قریب برجز ہیں، پل ہیں، اور 90 جزیرے ہیں۔ پھر یہاں کا بازار حسن بڑا مشہور ہے، آنے ہوتے ہیں۔ پھر یہاں چرس بڑی مشہور ہے۔ یہ سیولائزڈ ورلڈ کا پہلا شہر ہے جس میں چرس پینے کی اجازت ہے۔ سر وہاں پر تو سونا دکانوں پہ ملتی ہے۔ جی جی ملتی ہے۔ نہیں یہ جی تھوڑے سبزی والے نہیں پھیری والے بھی ہوندے نے چرس والے۔ آدھا کلو امرود لو نا، نال تھوڑی جی چرس دے دو۔ یہ ونڈ ملز کی وجہ سے بھی مشہور ہے، اور ونڈ ملز کا شہر اسے اگر کہا جائے تو غلط نہیں ہوگا۔ یہاں کا مشہور ایمسٹرڈیم باس پارک 2500 کلومیٹرز پر محیط ہے، اور اسے بنانے والے وہ تھے جنہیں عمر قید با مشقت کی سزا ہوئی۔ پھر بیجیجن ہاف نامی لکڑی کے گھروں کا ایک سلسلہ ہے جہاں پر ننز رہتی ہیں۔ گو کہ یہ شہر پوری دنیا میں بائسیکل فرینڈلی نام سے مشہور ہے، لیکن دنیا میں سب سے زیادہ سائیکل چوری یہی ہوتے ہیں۔ یہاں پر بعض اوقات تو چور شرط لگا کر سائیکل چراتے ہیں۔ بادشاہ سیریس ہو جاندے۔ یہ 1850 تک یہاں 30% آبادی گداگروں کی تھی۔ یہ گدا گھر کہتے ہوئے آپ نے ہماری طرف کیوں دیکھا سر؟ پھر یہ وہ شہر ہے جہاں آج بھی بارٹر سسٹم چلتا ہے۔ آپ آٹا دے کر دالیں لے سکتے ہیں، گوشت دے کر فروٹ لے سکتے ہیں، ٹی وی دے کر فرنیچر لے سکتے ہیں۔ سر دیندے چنگی چیز نے لیندے فضول چیز نے۔ ہاں فرنیچر ظاہر فضول چیز میں یہ گل نہیں کی تھی، پہلے آٹے والی گل کی تھی۔ اچھا یہ نام آتے ہی تمہاری رگے فرنیچر کیوں پھڑکنے لگتی؟ سر مطلب تسی مثال کوئی اور بھی دے سکتے ہو؟ اچھی مثال ہے یہ فرنیچر والی۔ میں تیری اینک بھن دیں گا۔ 2500 خاندان بوٹ ہاؤسز میں رہتے ہیں جو کشتیوں کے اوپر گھر بنے ہوتے ہیں۔ اچھا جی اب آتے ہیں خوابوں کی طرف۔ یہاں کی ایک ڈش ہے ہالینڈز نیوو ہیرنگز۔ جنی لمبی ہے نا فضول ہونی ہے۔ یہ ہے کیا؟ ہیرنگ مچھلی ہے، اور یہ مچھلی کا پیٹ چاک کر کے اس میں پیاز بھر دیتے ہیں۔ اس کے بعد پھر ایک خاص طرح کا اچار ہے۔ یار بہت غریب لوگ نے بھائی، پھٹے منہ جڑے مچھی نہ اچار کھان۔ نہیں تم نے بچوں ابھی سنا نہیں۔ ہاں جی یہ اچار کے ساتھ پھر کچی مچھلی کھاتے ہیں۔ اصل پتہ کی ہے کہ اے اچار کھا کے مچھلی پھڑ دینے پہلے، کیونکہ سارے کھاتے پانی کے اتنے نے۔ مچھی تھوڑا اچار کھا کے تو پٹاخے مارن لگ پڑے۔ یہ یہاں کی روایتی ڈش ہے، اور سب سے قیمتی ڈش ہے جس ملک میں سیکلے ہو، وہ کنا امیر ہوئے گا۔ اتنا جڑا پریزیڈنٹ ہے نا وہ بھی سائیکل چوک لیتا ہے۔ چائنا میں وہاں کا صدر سائیکل چلاتا ہے، وہاں کا وزیر اعظم سائیکل چلاتا ہے۔ چائنا کا صدر سائیکل ٹھیک بھی کر لیتا ہے۔ اچھا جناب پھر ہے ایک ڈش سٹیمپ پاٹ۔ پہلے لی موک گئی ہے۔ ہاں جی بھائی بڑے تھوڑے ہوئے نے جنہوں کو نہ نمک ہے نہ مرچا نے کچھ بھی نہیں پایا انہوں نے اتنے۔ پیاز ڈالا تھا، کھلا پیاز پایا ہے، اس کا پیٹ بھر دیا پیاز کے ساتھ۔ مچھی کہتی بس۔ پھر ہے جناب سٹیمپ پاٹ۔ ایک کیوں لیے جی؟ آلووں کو اچھی طرح میش کریں۔ واہ واہ، میں کہنا انہوں کدی گڈی نصیب ہی نہیں ہونی جو انہوں نے ڈشاں نے۔ اچھا جی پھر آلووں کو میش کرنے کے بعد سبز پیاز کاٹ کے اس میں مکس کر، پھر بند گوبھی کے پتے کاٹیں واہ واہ، جیسے کول سلاو میں ہوتے ہیں۔ مچھی ایک سی بس۔ یار سنو تو صحیح آگے۔ صبر تک آگے گوشت آؤ ہے۔ اچھا جناب پھر اس میں ڈالیں، گوشت کے پسند ہے۔ کس نے کہا ہے؟ اچھا جی پاؤ اور کوئی غریب والی چیز دے دے۔ اس میں آپ گاجریں لیں، وہ پہلی مچھی بھی جڑی ہے نا وہ چہری اچانک آ گئی۔ تازہ کٹی ہوئی گاجر اچھا جی اور پیاز۔ وہ سائیکل تے رکھ کے نہ تے بیچو۔ پھر جناب آپ اس کو ایک خاص چیز کے ساتھ کھاتے ہیں۔ لے بھائی ایران آئی ہو، ران کدھر سے آ گئی یار؟ اتنے کدھر ران رون نہیں ہے۔ یہ
پیٹا بریڈ کے ساتھ کھاتے ہیں, چھوٹی سی ہوتی ہے پیٹا. ਇੱਥੇ ਜਿਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਗੋਸ਼ਤ ਬਰਾਮਦ ਹੋ ਜਾਏ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਸਜ਼ਾਏ ਮੌਤ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ. ਉਹ ਮੱਛੀ ਕਿੱਥੋਂ ਆ ਗਈ ਸੀ ਸਾਰੇ? ہیرنگ, اس کو ہیرنگ کہتے ہیں اس مچھلی کو. بھائی سمندر سے پکڑتے ہیں, سمندری مچھلی ہے. یہ کچھ اسپیشل ہوتی ہے جی؟ ہاں جی اسپیشل ہوتی ہے تو وہ کچی کھا لیتے ہیں. ਸਰ ਇੱਥੇ ਦੁੰਬਾ ਬੱਕਰਾ ਗਾਂ ਮਮਨੂ ਹੈ. سب کچھ موجود ہے. ਤੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਮਤਲਬ ਕੀ ਉਹ ਦੰਦ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ? Good Hazrat, we'll take a break. Stay with us. ویلکم بیک. خواتین حضرات, جو گانا ہم پیش کرنے جا رہے ہیں وہ ہم نے لیا ہے فلم بازی سے. سہیل رانا کی نہایت شاندار کمپوزیشن, لیرکس ہیں فیاض ہاشمی کے, گایا مہدی حسن نے, پیش کرنے جا رہے ہیں بلال علی میر. دنیا کو اب کیا سمجھائیں, کیا جیتے کیا ہار گئے. دنیا کو اب کیا سمجھائیں, کیا جیتے کیا ہار گئے. دکھ تو یہی ہے جیت کے بھی ہم سب کچھ اپنا ہار گئے. دنیا کو اب کیا سمجھائیں. اپنے بھی اپنے نہیں رہتے, بیگانے بن جاتے ہیں. سایہ بھی جب ہٹ جاتا ہے, غم کے زمانے آتے ہیں. دنیا سے کیا شکوہ جب ہم, دنیا سے کیا شکوہ جب ہم اپنی دنیا ہار گئے. دنیا کو اب کیا سمجھائیں, کیا جیتے کیا ہار گئے. دنیا کو اب کیا سمجھائیں. جینا ایک زہر ہے لیکن پی لیں گے. ایک ایک کر کے سب سے بچھڑے پھر بھی اکیلے جی لیں گے. کس کس کو اب یاد کریں ہم, کس کس کو اب یاد کریں ہم, جانے کیا کیا ہار گئے. دنیا کو اب کیا سمجھائیں, کیا جیتے کیا ہار گئے. دنیا کو اب کیا سمجھائیں. سپر سپر. ویلکم بیک. خواتین حضرات, ہمارا سیگمنٹ ہے فلم کتاب اور لوگ, اور آج کی کتاب اور فلم ایک ہی نام سے ہیں, اور نام ہے دا ڈے آف دا جیکل. یہ 1971 میں لکھا گیا شور آفاق ناول فریڈرک فورسائتھ کی تخلیق تھی, اور اس کے اوپر فلم بنی 2 سال بعد. اس ناول کی
1 करोड़ से ज्यादा कॉपियां बिक चुकी हैं और 2 साल बाद इस पर जो फिल्म बनी वो आज भी क्लासिक का दर्जा रखती है। मैं समझता हूं इस हवाले से फ्रेडरिक फोर्साइथ बड़ा खुशकिस्मत था कि इंतहाई शानदार फिल्म डायरेक्टर फ्रेड ज़िनिमन यानी अल्फ्रेड ज़िनिमन एक बड़ा ही ब्रिलियंट आदमी था जिसके क्रेडिट पर 7 ऑस्कर नॉमिनेशंस हैं और 2 मर्तबा ये ऑस्कर ले गया बतौर डायरेक्टर। एक फ्रॉम हियर टू एटर्निटी 1953 और अर्ली 60s में इसने मैन ऑफ ऑल सीजन्स पर भी ऑस्कर जीता। जूलिया वॉज अनदर नॉमिनेशन जिस पर लोगों को यकीन था कि ये अवार्ड जीत जाएगा। इसके क्रेडिट पर इससे भी बड़ा काम यह है कि इसने चंद इंतहाई लाजवाल एक्टर्स को मुतारिफ करवाया जिनमें सरे फेरिस्त मार्लन ब्रांडो और फिर मेरिल स्ट्रीप और जेन फोंडा जैसे बड़े नाम शामिल हैं। इससे पहले कि हम इस लाजवाल फिल्म को स्टोरी को डिस्कस करें मैं आपका तारुफ करवाऊंगा डमी म्यूजियम से आए फ्रेडरिक फोर्साइथ और फ्रेड ज़िनिमन से। क्या हाल है जनाब आपका? ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਾਓ ਭਾਈ ਜੀ ਠੀਕ ਠਾਕ ਹੋ? यार हर दफा भाई जी ना कहा करो। ਵੈਸੇ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਦਾ क्या? ਕਿ ਕੋਈ ਜਿਉਂਦਾ ਬੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਬੁਲਾਇਆ। ਤੁਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇੱਥੇ ਲਾਸ਼ਾਂ ਬੁਲਾਈਆਂ ਨੇ। वो बेचारा और तुम्हारा मुंह क्यों इस तरह है? ए, मैं मुंह चढ़ा नहीं रहा, मेरा मुंह ही है जी। वैसे वाकई ज़िनिमन कमाल आदमी था। उसका मुंह जब भी आप देखते ब्रॉड स्माइल होती थी उसके चेहरे पर। मैंने फौत की तो कई बार चपेड़ा पईयां ने। अच्छा तुम्हें कभी अफसोस हुआ कि तुम्हारी स्टोरीज पर लोगों ने कामयाब फिल्में बनाकर अरबों डॉलर्स कमा लिए और तुम वहीं के वहीं हो? मैं वही का वही की ਹੁੰਦਾ। नहीं तुम भी ठीक ठाक अमीर हो यानी तुम्हें सिर्फ एक प्रोजेक्ट पे 24 मिलियन यूरोज का टीका लगा था। किसी ने इसके साथ फ्रॉड कर लिया था। ਖਾਂਦੇ ਪੀਂਦੇ ਸਾਂ ਤਾਂ ਕੀਤਾ ਨਾ। नहीं मैं कब कह रहा हूं कि तुम फुकरे थे लेकिन स्टोरी तुम्हारी और अय्याशी कर गए प्रोड्यूसर्स। ਭਾਈ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਐਕਸਪਲੋਇਟਰ ਤੇ ਹਰ ਦੌਰ ਚ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। अच्छा जी एक्सप्लॉइटर वाकई हर दौर में होते हैं। और यार तुम तो मुसीबत। इस तरह आपको याद होगा हाजी अलबेला मरहूम जब कोई बड़ी शकील सी जुगत करने लगते तो मुंह ऐसा बनाते थे। हाजी अलबेला साहब कौन है जी? यहाँ के बहुत बड़े एक्टर बहुत बड़े परफॉर्मर थिएटर स्टेज के बहुत बड़े स्टालवर्ट थे। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੁੰਡਾ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਹੈ। हाँ जी वो नालायक भी यहाँ फिरता है नाखुल। ਹੁਣ ਮੂੰਹ ਸਿੱਧਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। चलो फसा के मारे तुसी। अच्छा मैं ऑस्कर विनिंग आया तन पता है? हाँ जी हाँ जी हाँ जी। अच्छा ये सचमुच हंस रहा है। सर ये स्टोरी क्या है? ਇਹ ਮੈਂ ਦੱਸਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਇਹ ਦੱਸੋ ਨਾ। बताओ बताओ बताओ। ਨਹੀਂ ਸਟਾਰਟ ਤੇ ਲਓ ਨਾ ਤੁਸੀਂ। नहीं मैं ले लेता हूँ स्टार्ट। दसो अच्छा जरा। जी 1962 फ्रांस के सदर चार्ल्स डिगॉल पर कातलाना हमला होता है। ले जनाब स्टार्ट मैंने कर दिया। ਅਸਲ ਪਤਾ ਕੀ ਕਹਾਣੀ ਮੈਨੂੰ ਵਿੱਚੋਂ ਵਿੱਚੋਂ ਯਾਦ ਹੈ। हाँ वो क्या होती है बिच्चू बिच्चू? ਮਤਲਬ ਪਹਿਲਾ ਸਿਰਾ ਤੇ ਪਰਲਾ ਸਿਰਾ। अच्छा परला सिरा जरा बताओ क्या था? ਸਹੀ ਦੱਸੋ ਕੀ ਸੀ? तू क्यों हंसी जाना पे है? मैं पागल हूं। भाई कितना बड़ा डायरेक्टर था फ्रेड ज़िनिमन। उसकी वर्सेटिलिटी उसकी सबसे ज्यादा काबिल सताइश चीज है। यानी अंदाजा कीजिए कि उसने थ्रिलर में नाम कमाया ऑस्कर्स जीते रोमांटिक स्टोरीज भी की ड्रामा भी किया। वो बड़ा ही बहुत टैलेंटेड आदमी था और इब्तदान ये एक असिस्टेंट कैमरामैन हुआ करता था। ਅੱਛਾ ਜੀ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਤਾਂ ਦੱਸ ਤੇ ਮੈਂ ਕੀ ਸਾਂ? आप रॉयल एयरफोर्स के पायलट थे। फिर आप जासूसी भी करते रहे। सर फिल्म ज्यादा अच्छी थी या नॉवल? अगर देखा जाए तो थोड़ा सा एज फिल्म को है कि ये उस दौर की फिल्म है जिसमें बहुत मेहनत की जाती थी। कहानी कुछ यूं है कि जुलाई 1962 में फ्रांस अल्जीरिया को आजादी दे देता है। अब एक इंतहा पसंद कौम परस्त तहरीक OAS इसके खिलाफ हो जाती है और हर सूरत इसको मरवाना चाहती है। लेकिन वो गाड़ी गोलियों से छलनी हो जाती है। चार्ल्स डिगॉल बच जाता है और 6 माह के अंदर अंदर बड़ी शानदार तहकीकात होती हैं तफ्तीश होती है और इसका सरगना जॉन बास्टेल पकड़ा जाता है और उसे सजाए मौत हो जाती है। लेकिन ये ग्रुप फिर भी बाज नहीं आता। फिर ये वन मैन शो पे यकीन रखते हुए एक इंतहाई पुरअसरार और खौफनाक
हिट मैन को हायर करते हैं और उसे मुंह मांगी कीमत पर, इंतहाई सीक्रेसी की बुनियाद पर ये कॉन्ट्रैक्ट देते हैं। वो अपना नाम तक नहीं बताता और कहता है कि मुझे तुमने कोड नेम से याद करना है, जब भी बुलाना है, जब भी तस्करा करना है, मेरे साथ कोई राब्ता नहीं करना, मैं 50% एडवांस लूंगा, 50% एंड पे, और अगर तुमने ब्रीच किया, तुम्हारी तरफ से कोई गलती हुई तो मैं कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर दूंगा। उन्होंने कहा जी हमें तब भी मंजूर है। नाम उसका रखा जाता है जैकल। अब इस नाम का बंदा एग्जिस्ट ही कोई नहीं करता, ऐसे ही कोड नेम होता है। तो फ्रेंच गवर्नमेंट को इत्तला हो जाती है कि यौम आजादी हमला होगा प्रेसिडेंट डिगॉल की लाइफ पर। उधर तैयारियां शुरू होती हैं, मिनिस्टर इंटीरियर एक मीटिंग कॉल करता है और एक इंतहाई ज़हीन, एक ज़ीरक इंस्पेक्टर को, जो बज़ाहिर बेचारा बिल्कुल एक शबी सा कैरेक्टर लगता है, वो इसके पीछे लग जाता है, दिन रात एक कर देता है बड़ी डेडिकेशन के साथ, और पैरेलल ट्रैक में दिखाते हैं कि जैकल अपनी तैयारियां किस तरह कर रहा है। आप अगर उसकी गन मेकिंग देख लें कि कैसी गन उसने डिजाइन करवाई, अपने आप को उसने एक बूढ़े वॉर वेटरन का रूप दिया कि जो पुराना कोई नायब सूबेदार टाइप कोई कैरेक्टर जिसने वर्ल्ड वॉर में हिस्सा लिया हो, जख्मी हो, यहाँ पे मेडल्स उसने बाजार से खरीद के लगा लिए, अपनी टांग पीछे बांध ली और उस गन की क्रच बनाई, क्रच यानी बैसाखी बनाकर वो एक माजूर वेटरन की तरह चलता चलता उस बिल्डिंग तक पहुंच जाता है जिसकी छत पे जाकर, जो इसने पहले से मार्क कर रखी होती है कि इसके तकरीबन टॉप फ्लोर पे एक विडो रहती है, उसके फ्लैट से इसने फायर करना होता है। तो उस बेचारी को ये कत्ल कर देता है क्योंकि इसने ट्रेस कोई नहीं छोड़ना होता। लेकिन इसके काम का अंदाज इस कदर इमैक्युलेट होता है, ऐसा कि आप उंगली नहीं उठा सकते कि यहां तुमने फ्लॉ छोड़ दिया। और दिलचस्प बात यह है कि इस जैसे बेस्ट लेड प्लान्स जो हैं वो नाकाम हो जाते हैं। क्यों? कि अल्लाह ताला की जात बहरहाल वो कुछ और सोच रही होती है। हालांकि वो ऑलमोस्ट अपने मिशन में कामयाब हो चुका था, यानी अपनी गन तक तान लेता है, तो फिर ये कि फायर करता है और प्रेसिडेंट डिगॉल चूंकि बहुत दराज कद होता है, वो अपने सामने खड़े शख्स से मिलने झुकता है, उसको जैसे चूमने के लिए, क्योंकि वॉर हीरोज से उस दिन मिलना होता है। तो गोली साइड पे लगती दिखाते हैं, जमीन पे लगती है क्योंकि उसने वो साइलेंसर लगी गन होती, पता ही नहीं चलता। दूसरा फायर जब तैयार करता है तो ऐन उस वक्त पुलिस पहुंच जाती है, ये वो फायर उसके ऊपर कर देता है जो एक आम सा पुलिस ऑफिसर बेचारा वो मर जाता है। ये अगली गन लोड करने लगता है, लेकिन फिर उस वक्त तक गोलियों से इसे छल नहीं कर दिया जाता। ये मैं लिखा यस। जब ये तैयारी कर रहा होता है ना, तरबूज लेके जाता है जंगल में, उसे एक दरख्त के साथ लटकाता है, फिर जिस तरीके से उस गन को रस्सी के साथ बांधकर स्टैंड का काम लेता है दरख्त से, वो देखने वाला है। और ये मैं समझता हूं ये ज़ेनिमन का कमाल है, इस शख्स का कमाल। इन्हें प्यो को लियांदा जी डिजाइन, कहानी तो मेरी है। हाँ जी, नहीं, मेरा मतलब है आपके लिखे को, बहुत मुश्किल स्क्रिप्ट को उसने क्रिस्टलाइज किया। वो शक्ल से जरा शरीफ लग रहा है। शरीफ नहीं, मैं मजबूर है इसलिए। देखो जी, बड़े बड़े आर्टिस्टों ने मैं इंट्रोड्यूस करवाया है। एक और बड़ा दिलचस्प सीक्वेंस ये है कि जिस शख्स से ये जाली कागजात बनवाता है वो इसको ब्लैकमेल करने लगता है कि तुम इतने पैसे मुझे दे रहे हो तो किसी बहुत बड़ी पार्टी ने तुम्हें हायर किया है, मैं इतने पैसों में तो नहीं दूंगा, अब ज्यादा पैसे दोगे तो मैं तुम्हारे हवाले करूंगा वरना तुम्हारा प्रोजेक्ट चौपट हो जाएगा। ये फिर उसको भी बड़े इत्मीनान के साथ कत्ल करता है। अच्छा, एक और मजे की बात कि ये दोनों अहम शख्सियत अपने घर से जब निकले तो वो बनने नहीं जो बिलाखिर बन गए। सर, ये दोनों असल में बनना क्या चाहते थे? ये घर से वकील बनने निकले और बन गए, और इनके बारे में मैंने बताया पायलट थे, जासूस भी थे। तो ये सहाफी भी था मैं, और इसने नाइजीरिया जाके वॉर भी कवर की थी। अच्छा, आप अच्छे खासे ज़हीन आदमी थे, वकालत क्यों छोड़ी? ये मुंह बना के ना जाई नु हसा देंदा सी। इन्हें बड़े बंदे फांसी लवाने इसे मुंह नाल। अच्छा जी, स्ट्रगल तो आपने बड़ी की होगी जिंदगी में। इन्हें मारन ब्रांडो नहीं बड़ा मारे है। वो कहना सीन की अगुवाई करी जाएगा। ताड़ को जिमन दी को सीरियस फोटो नहीं सी। अच्छा जी, आप बड़े जंगजू पायलट भी थे,
कभी डर नहीं लगा जहाज उड़ाते हुए? ਨਹੀਂ ਜਿਹੜੇ ਜਹਾਜ਼ ਟੇਕ ਆਫ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਉਹਦੇ ਹਲਕਾ ਡਰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਅੱਛਾ। ਜਿਹੜੇ ਹਵਾ ਵਿੱਚ ਚੱਲਾ ਜਾਂਦਾ ਨਾ ਫਿਰ ਅੱਲਾ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਹੁੰਦਾ ਹੈ तो फिर जहाज चलता कैसे? ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਮੁਲਕ ਨਹੀਂ ਚੱਲ ਰਿਹਾ वाह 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 भाई राइटर तो है ना। ਇਹਦੀ ਸਜ਼ਾ ਕਦੋਂ ਮੁਕਣੀ ਹੈ अच्छा इस टाइम मैं बड़ा सीरियस हाँ तो मुंह क्यों नहीं सीधा करते? अल्लाह दी कसम है सीधा ही है अल्लाह बेड़ा करे करे उन्होंने जो मैंने फोटो दिखाई है पत्थर वर्गा मुंह हो गया अच्छा इतना चंगा मुझे तुसी भंड बना ਅੱਛਾ ਦੂਰੋਂ ਇੰਜ ਹੀ ਲੱਗਦਾ ਜਿਵੇਂ ਵਾਸ਼ਰੂਮ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ अच्छा मैं तुम्हें एक बात बताऊं, तुम्हारा इस दफा का चेक नहीं आ रहा। की कह रहे हो उस्ताद जी ਅਸਲ ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਦਾ ਮੂੰਹ ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਸੀ अच्छा ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਆ ਰਹੇ ਇਹਨੂੰ ਸਾਈਕਲ ਵੱਜਾ ਹੈ अच्छा जी, आपको अपना कौन सा नॉवल सबसे ज्यादा पसंद है? ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਹਾਂ ਮੈਨੂੰ मैं क्यों बताऊं ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਇਮਤਿਹਾਨ ਲੈ ਰਿਹਾ यार? ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਅੱਛਾ ਲੱਗਾ ਹੈ मुझे तुम्हारा लगा है आई ऑफ द नीडल। ਹੈ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਪਸੰਦ ਹੈ ये कैन फॉले का है। रात आज के शो का वक्त खत्म हुआ। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।